अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। सो आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे और वो है जेनेटिक ब्रेस्ट कैंसर। आई एम श्योर कि मैं इससे पहले भी बात कर चुकी हूँ, लेकिन ये क्वेश्चन बहुत दफ़ा आता है कि ऐसी फैमिलीज़ जिनके अंदर ब्रेस्ट कैंसर बहुत ज़्यादा है, फॉर एग्जांपल अगर किसी के क्लोज रिलेटिव्स में बहुत ज़्यादा ब्रेस्ट कैंसर है, मदर को भी है, बेटी को भी है, खाला को भी है, या फिर एक दो या दो से ज़्यादा फैमिली मेम्बर्स में कैंसर है, ब्रेस्ट कैंसर या ओवेरियन कैंसर या प्रोस्टेट कैंसर या फिर गैस्ट्रिक कैंसर। अगर किसी तरह के भी कैंसर्स आपकी फैमिली में क्लस्टर टुगेदर हैं और स्पेशली ब्रेस्ट कैंसर या ओवेरियन कैंसर, तो इन पेशेंट्स के लिए हमारी क्या एडवाइस होती है? हाउ कैन दे प्रिवेंट फ्यूचर कैंसर्स? हाउ कैन दे व्हाट आर द स्क्रीनिंग guidelines for these patients, or what are the treatment options available for these patients, और फ्यूचर में what changes in the lifestyle these patients have to make so that they can avoid these cancers in future. So पहली बात तो ये है कि अब साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है, साइंस इतनी एडवांस हो गई है कि अगर आप मुझे आके कहेंगे कि आपकी खाला को भी कैंसर है, आपकी खुदा न खास्ता बेटी को भी कैंसर है, या फिर आपकी दो खाला को कैंसर है, या मदर को भी कैंसर हो चुका है, तो यस आई विल स्ट्रांगली सस्पेक्ट कि आपकी फैमिली में कोई ना कोई प्रॉब्लम है, आपके जीन्स में कोई ना कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आपकी फैमिली के मल्टीपल मेम्बर्स को कैंसर हो रहा है। लेकिन साइंस इतनी एडवांस हो गई है, और अब हम बात करते हैं फिगर्स और फैक्ट्स पे। हम बात सिर्फ सस्पिशन पे नहीं करते। जब भी हमें कोई सस्पिशन होता है तो वी हैव टू प्रूव इट ऑन पेपर कि हाँ, ये सस्पिशन हमारा करेक्ट था। सो इसके लिए जेनेटिक टेस्ट अवेलेबल हैं। सो जब भी किसी को कैंसर, मल्टीपल फैमिली मेम्बर्स को कैंसर होता है, तो हम जेनेटिक टेस्ट एडवाइस करते हैं टू द अफेक्टेड फैमिली मेम्बर। रिमेंबर, ये चीज़ बहुत कॉमनली देखी गई है, और आई वुड से कि दिस इज़ अ काइंड ऑफ नेग्लिजेंस कि माँ को कैंसर हुआ है, बेटी को कैंसर हुआ है, और किसी और बेटी ने जाके अपना ब्लड टेस्ट करा लिया और चेक करी है कि उसके जीन्स अबनॉर्मल तो नहीं है। सो रिमेंबर, जेनेटिक टेस्ट आर ऑलवेज रिकमेंडेड टू पेशेंट्स हु आर अफेक्टेड विद कैंसर। यानी कि अगर किसी के फैमिली मेम्बर्स को कैंसर है, तो उन फैमिली मेम्बर्स को हम रिक्वेस्ट करेंगे कि वो अपना टेस्ट कराएं और अपने जीन्स को चेक करें, और अगर उनका टेस्ट पॉजिटिव आएगा तो फिर हम बाकी फैमिली मेम्बर्स को स्क्रीन करेंगे। सो रिमेंबर, ये चीज़ आपको समझने की है कि अगर आपकी फैमिली में मल्टीपल मेम्बर्स को कैंसर है, तो आई विल आस्क यू कि ब्रिंग वन ऑफ योर फैमिली मेम्बर्स हु हैज़ कैंसर सो दैट आई कैन टेस्ट दैट पर्सन फॉर जेनेटिक म्यूटेशन। सो आई विल रिक्वेस्ट कि जो अफेक्टेड फैमिली मेम्बर है उसका हम जेनेटिक टेस्ट कराएं। जेनेटिक टेस्ट क्या होता है? सिंपल ब्लड टेस्ट होता है, और उसमें हम देखते हैं कि आपके जीन्स में क्या एबनॉर्मलिटी है, आपके जीन्स अफेक्टेड हैं, कैंसर से अफेक्टेड जीन्स है या नहीं है, या आपके जीन्स में कैंसर कॉजिंग म्यूटेशंस हैं कि नहीं है। सो हम जब ये टेस्ट करते हैं तो ये टेस्ट हमें बताता है कि आपके जो अभी तक डिस्कवर हुए हैं जीन्स जो कि कैंसर कर सकते हैं, उनमें से कोई पॉजिटिव टेस्ट आता है कि नहीं आता। सो अगर तो उनमें से कोई पॉजिटिव टेस्ट आ जाता है तो हम आपको बता देते हैं कि हाँ, आपकी फैमिली में एक म्यूटेशन पॉजिटिव आई है, एंड वी रिक्वेस्ट अदर मेंबर्स ऑफ द फैमिली टू गेट द सेम टेस्ट डन टू फाइंड आउट कि उनमें भी ये म्यूटेशन ट्रांसफ़र तो नहीं हुई। सो जब हम बाकी फैमिली मेम्बर्स का टेस्ट करेंगे तो उसमें हमें पता चल जाएगा कि कौन से फैमिली मेम्बर्स रिस्क पे हैं जिनको फ्यूचर में कैंसर बन सकता है, और उनको हम कुछ रिकमेंडेशंस दे सकते हैं टू प्रिवेंट कैंसर। सो अगर हम एक्सक्लूसिवली ब्रेस्ट कैंसर की बात करें, सो ब्रेस्ट कैंसर में एटलीस्ट अब तक 20 जीन्स ऐसे डिस्कवर हो चुके हैं जो कि जिनकी म्यूटेशन की वजह से कैंसर होता है। सो ये जीन्स जो हैं, ये एक टेस्ट के ज़रिए टेस्ट किए जाते हैं। बेसिकली ब्लड टेस्ट होता है जिसके ज़रिए हम टेस्ट करते हैं कि इनमें से कोई जीन एबनॉर्मल तो नहीं है, और कैंसर कॉजिंग कोई जीन्स तो नहीं है, या कैंसर कॉजिंग म्यूटेशन तो नहीं है। सो जब ये आपका टेस्ट पॉजिटिव आ जाता है तो फिर आप अपने डॉक्टर के पास जाते हैं। रिमेंबर, ये टेस्ट हम अफेक्टेड फैमिली मेम्बर का पहले करा रहे हैं। सो अफेक्टेड फैमिली मेम्बर को हमारी डिफरेंट एडवाइस होगी, और जो नॉर्मल फैमिली मेम्बर्स हैं जिनमें कैंसर नहीं है, उनको डिफरेंट एडवाइस होगी।
سو افیکٹڈ فیملی ممبر کو جنرلی ڈپینڈنگ آن دا میوٹیشن ہم ایڈوائز کر سکتے ہیں کچھ میڈیسنس بھی فار پریونشن، کچھ ہم ان کو ایڈوائز کر سکتے ہیں کچھ سرجریز فار پریونشن. اور اس کے علاوہ امپورٹنٹ چیز سمجھنے کی یہ ہے کہ جب آپ کے جینز اب نارمل ہیں تو جینز کا ایک ڈٹرمنڈ رسک ہے، جو ہمارے نون کینسر میں جینیٹک میوٹیشنز ہیں ان کا ایک ڈاکیومنٹڈ رسک ہے کہ اگر کسی کو BRCA1 میوٹیشن ہوگی تو اس میں 80% چانس ہے کہ آپ کو بریسٹ کینسر ہوگا، اس میں 50% چانس ہے کہ آپ کو اوویرین کینسر ہوگا. BRCA2 میوٹیشن ہوگی تو اس کے ڈفرینٹ چانسز ہیں. سو ہر ڈاکیومنٹڈ جین میوٹیشن کے ڈفرینٹ چانسز ہیں فار ڈیولپنگ کینسر. سو ہمیں پتہ چلے گا اس پرٹیکولر میوٹیشن سے کہ آپ کا کتنا رسک ہے آف ڈیولپنگ کینسر اور کون سا کینسر. سو اس کے مطابق ہماری ایڈوائس ہوگی. تو ہم آپ کو کچھ میڈیسنس بھی دے سکتے ہیں فار پریونشن، کچھ سرجریز بھی ایڈوائز کر سکتے ہیں پریونشن کے لیے، کچھ آپ کو ریپیٹڈ ٹیسٹ بھی ایڈوائز کر سکتے ہیں پریونشن کے لیے. یعنی کہ آپ کو جو اسکریننگ ٹیسٹ ہوں گے وہ زیادہ اسٹرانگلی ریکمینڈیڈ ہوں گے یا زیادہ فریکوینٹلی ریکمینڈیڈ ہوں گے. فار ایگزامپل کسی کو اگر ہم میموگرافی ریکمینڈ کر رہے ہیں سال میں 1 دفعہ، تو اگر کسی کی BRCA میوٹیشن آئے گی تو ہم اس کو 6 مہینے کے بعد MRI بھی ایڈوائز کریں گے. سو یعنی کہ آپ کا سال میں 1 دفعہ MRI بھی ہوگا اور سال میں 1 دفعہ میموگرافی بھی ہوگی. سو اس طرح آپ کی ٹیسٹ کی فریکوینسی بھی ڈفرینٹ ہوگی. آپ کو کچھ ٹیبلیٹس دی جا سکتی ہیں فار پریونشن آف کینسر. آپ کے کچھ جو ہے اس کے علاوہ آپ کو ریممبر جو بھی پیشنٹ جس کی پازیٹیو جین میوٹیشن آتی ہے، سو ان کے جینز میں کینسر ہے اور ان کو ڈاکیومنٹڈ رسک آف کینسر ہے. آپ جینز نہیں بدل سکتے اور آپ سائنس بھی نہیں بدل سکتے. تو سائنس اگر ہمیں بتاتی ہے کہ کسی کی یہ میوٹیشن ہے اور اس کا اتنے % چانس ہے آف ڈیولپنگ کینسر ان فیوچر، تو اس کو کینسر ڈیولپ ہوگا. سو انلیس یو ٹیک میئرس ٹو پریونٹ کینسر، وہ کینسر ہوگا. تو پہلی چیز تو ہمارے سوسائٹی میں وہ امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے اگنورنس. جہاں پر ہم بات کرتے ہیں جینیٹک بریسٹ کینسر کی، جب میں اپنی پیشنٹ سے ڈسکس کرتی ہوں کہ یہ ٹیسٹ کروا لیں اور مجھے سسپیشن ہے کہ آپ کا جینیٹک کینسر ہو سکتا ہے، تو مینی آف دیم دے جسٹ شائی اوے فرام دا ٹیسٹ. اور اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ وہ کہیں گی کہ ٹیسٹ کی بہت ساری امپلیکیشنز ہیں. یعنی کہ اگر ٹیسٹ پازیٹیو آ جائے گا تو بچوں پہ برا اثر پڑے گا، بچے پریشان ہو جائیں گے. سو بیسیکلی دے ڈونٹ وانٹ ٹو نو کہ ان کی فیملی میں جینیٹک میوٹیشن ہے کہ نہیں ہے. سو اگر آپ ایک ٹیسٹ ہی نہیں کرا رہے، ہمیں ڈاکیومنٹیشن ہی نہیں ہو رہی کسی جینیٹک میوٹیشن کی، تو ہم آپ کی ہیلپ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، یو ول بی وہی نارمل ٹیسٹ جو آپ کو ہم ایڈوائز کریں ہم وہی کریں گے. سو دوسری چیز یہ کہ جب یہ ٹیسٹ پازیٹیو آ جاتا ہے تو بہت سارے پیشنٹس کو ہم جو پریونشن کی ایڈوائس دیتے ہیں جن میں کچھ سرجری شامل ہوتی ہیں یا کچھ ٹیبلٹ شامل ہوتی ہیں. سم ٹائمز وہ ٹیبلٹس جو ہیں وہ اویلیبل نہیں ہوتی، سم ٹائمز اویلیبل ہوتی ہیں، پیشنٹ ریلکٹنٹ ہوتے ہیں میڈیسن لینے کے لیے. اگلی چیز یہ ہوتی ہے کہ ان کو جو ہم سرجری ایڈوائز کرتے ہیں وہ سرجریز ریفیوز کر دیتے ہیں. سو ہمیں یہ کافی سارے پرابلمس فیس کرنے پڑتے ہیں. یعنی کہ اگر آپ کو جینیٹک میوٹیشن پتہ بھی چل گئی ہے اور آپ اس کو جو ہے وہ پریونٹ کرنے کے لیے کوئی ایکشن نہیں لے رہے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. سو اسی طرح ہم جو فریکوینٹ ٹیسٹ ایڈوائز کرتے ہیں موسٹلی پیشنٹس ان کو بھی نہیں اسٹک کرتے. سو دس از ویری امپورٹنٹ کہ اگر آپ کے ڈاکٹر نے سسپیکٹ کیا ہے کہ آپ کی فیملی میں کینسرز ہیں اور آپ کو ایک جینیٹک ٹیسٹ ریکوائرڈ ہے تو یو شوڈ کنسیڈر ڈوئنگ دیٹ ٹیسٹ. اور اس کے بعد جب وہ ٹیسٹ پازیٹیو آتا ہے یا نیگیٹیو آتا ہے تو اس کی جو بھی امپلیکیشنز ہیں وہ آپ کو دھیان سے سننی ہے اور ان کو فالو کرنا ہے. سو اگلی امپورٹنٹ بات یہ کہ جیسے میں نے بتایا کہ جینز میں اگر کینسر ہے تو کینسر نہیں روکا جا سکتا، چاہے آپ جتنی بھی دوسری میئرز لے لیں، جتنے بھی ٹوٹکے استعمال کر لیں، جتنی بھی لائف اسٹائل چینجز کر لیں، جتنی بھی آپ وٹ ایور یو ڈو یو ہیو اے میوٹیشن یو ول ڈیولپ کینسر. سو اس کے لیے آپ کو ڈاکٹر کی ایڈوائس، اف یو ایکچولی وانٹ ٹو پریونٹ کینسر یو ہیو ٹو فالو ڈاکٹر ایڈوائس. دوسری بات یہ کہ جو بیسک ریزنز ہوتی ہے کہ کینسرز فیملی میں کلسٹر ہوتے ہیں، وہ تب کلسٹر ہوتے ہیں جب آپ کی کزن میرجز ہوتی ہیں. جب آپ انٹر فیملی میرجز ہوتی ہیں تو آپ کے جینز وہی ڈیفیکٹیو جینز آپس میں ٹرانسفر ہوتے رہتے ہیں. سو
آپ کی جو میوٹیشنز ہیں وہ کلسٹر ہو جاتی ہیں, جینز اور اب نارمل ہو جاتے ہیں, اور آپ کے کینسر کے چانسز فیملی میں بڑھتے جاتے ہیں. آپ کی میوٹیشنز, نارمل میوٹیشنز آپ کی فیملی میں رہتی ہیں. سو اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ ایسی فیملیز جن کے فیملی میں کلسٹرڈ ہیں کوئی بھی اب نارملٹی, کوئی بھی کینسرز, تو ان کو اگر وہ کزن میرجز کر رہے ہیں تو دے شوڈ بی ویری کیئرفل. They should properly evaluate themselves for genetic mutations. They should do genetic tests. Or the other option would be, if they don't want to go for genetic tests, they will have to avoid interfamily marriages. So they will have to avoid interfamily marriages. This is the only way we can prevent abnormal gene clustering within the families, and we can avoid cancers. This was a brief overview. So this was a brief overview of genetic breast cancer. I hope you have got some messages. So if you have any questions, leave in the comment box and we can address them. But ایک چیز میری آپ سے ایک ہمبل ریکویسٹ ہوگی کہ پلیز واچ دا ویڈیوز وچ آر آلریڈی میڈ. آپ وہی کوشچنس بار بار کرتے ہیں اور ان پہ ہم کافی ساری بات کر چکے ہیں. سو یو ہیو ٹو واچ آل دا ویڈیوز جو کہ آلریڈی ہیں, آپ دیکھیں ان کو, پہلے جو ویڈیوز بنی ہوئی ہیں, اور پھر نئے کوشچنس کریں. سو آئی ول پریفر کہ ڈفرینٹ کوشچنز آئیں, جو چیزیں ہم ایڈریس کر چکے ہیں انہیں کو بار بار ریپیٹ ہم نہ کریں. سو دس ول بی ہمبل ریکویسٹ فرام مائی سائڈ. تھینک یو ویری مچ.